میرے مولا، میرے مولا، میرے مولا، میرے مولا، میرے مولا، میرے مولا، مولا ظہور کیجی دل بے قرار ہے، مولا ظہور کیجی دل بے قرار ہے، مولا ظہور کیجی دل بے قرار ہے۔ سات سال کے لیے کافی دور سے یہاں پہ تشریف آئے، مولا سب ان سب کو اور آپ سب کو سلامت رکھے۔ جشن کی قبولیت کے لیے ایک بیدار سے سوال پڑھیے گا۔ ایک قطعے سے آغاز ہے، ازل سے ایک ہی منظر ہے میری آنکھوں میں، ازل سے ایک ہی منظر ہے میری آنکھوں میں، میں کیسے خانہ کعبہ کسی طرف دیکھوں، ازل سے ایک ہی منظر ہے میری آنکھوں میں، میں کیسے خانہ کعبہ کسی طرف دیکھوں، تو خود بھی عشق کی مجبوریاں سمجھتا ہے، تو خود بھی عشق کی مجبوریاں سمجھتا ہے، نجف سے آنکھ ہٹے تو تیری طرف کلیم بھائی، یہ چار لائنیں آپ کی نظر۔ فطر سے یہ کہہ کے پلٹا در بوتراب سے، فطر سے یہ کہہ کے پلٹا در بوتراب سے، اللہ تیرا شکر کہ تو نے جلائے پر، فطر سے یہ کہہ کے پلٹا در بوتراب سے، اللہ تیرا شکر کہ تو نے جلائے پر، عرش بری کو چھونے کی حسرت جو دل میں تھی پوری ہوئی حسین کے جھولے کو تو، عرش بری کو چھونے کی حسرت جو دل میں تھی پوری ہوئی حسین کے جھولے کو چوم کر۔ اور ایک اور ایک اور آج میں نے مارکم میں ایک قطع پڑھا، دوسرے انداز میں وہ آپ کی سماعت نظر کروں گا۔ ایک دفعہ بابا دی بلند درود پڑھ لیجیے گا۔ اللہم صل علی محمد۔
نہ مفتیوں کے رسائل سے خوف آتا ہے، نہ مفتیوں کے رسائل سے خوف آتا ہے، نہ اپنے قومی مسائل سے خوف آتا ہے۔ اور آپ نے شعر بھی بول کرنا ہے، کچھ ایسے لوگ بھی شامل ہے قوم شیعہ میں، جنہیں کچھ ایسے لوگ بھی شامل ہے قوم شیعہ میں، جنہیں علی کے فضائل، کچھ ایسے لوگ بھی شامل ہے قوم جنہیں علی کے فضائل سے خوف آتا ہے۔ اور آپ کی باتوں کو مکمل کرنے کے لیے میں یہ لائن ذرا چینج کروں گا، ردیف کافیہ بے شک چینج ہو، مزہ لیجیے گا۔ جنہیں علی کے فضائل سے موت آتی ہے، کچھ ایسے لوگ بھی ہیں۔ ایک دفعہ بوادِ بلند پڑھ لیجیے گا۔